ताजदार सरवर कायनात सैयदुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक अहादीस का जिक्र करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आबाद रहे वो शख्स जो मेरी हदीस को सुने, उसे याद करे और ऐसे ही दूसरों तक पहुंचा दे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सवाब दारेन हासिल करें। हमारे प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से सबसे ज़्यादा सच्चे ख्वाब देखने वाला वो है जो तुम में से ज़्यादा सच्ची बात कहने वाला है। पाक दामन औरत पर इल्ज़ाम लगाना 100 बरस की इबादत को ज़ाया कर देता है। मुसलमान मर्द के पास इस्लाम के बाद सबसे कीमती चीज़ उसकी बीवी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े उससे जोड़ो, जो तुम्हें महरूम करे उसे अता करो, जो तुम पर जुल्म करे उसे माफ़ कर दो। तुम लोग अपने बारे में सिवाय खैर और बेहतर बात के कुछ ना कहो, यानी अपने आप को बद्दुआ ना दो और ना ही अपनी किस्मत को कोसो, इसलिए कि फरिश्ते उस बात पर आमीन कहते हैं जो तुम कहते हो। अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा नापसंद वो शख्स है जो सख्त झगड़ालू है। तुम में से पूरी अकल वाला वो है जो अल्लाह से सख्त खौफ वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज़ान और अकामत के दरमियान दुआएं रद्द नहीं होती, लिहाजा दुआ मांगा करो। अल्लाह ताला को सबसे बढ़कर महबूब बंदे वो हैं जो लोगों के काम आने वाले हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल को सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल किसी मुसलमान को खुशी फराहम करना या उसकी कोई तकलीफ दूर करना या उसकी भूख मिटाना है। अल्लाह ताला तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता बल्कि तुम्हारे आमाल और तुम्हारे दिलों को देखता है। जब बंदा झूठ बोलता है तो फरिश्ता उसके झूठ की बदबू की वजह से 1 मील दूर चला जाता है। मेहमान अपना रिस्क लेकर आता है और साहिब खाना के गुनाह लेकर जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीवी बच्चों पर खर्च करना भी बाइसे सवाब है। जो किसी मुसलमान को ऐसी जगह जलील करेगा जहां उसकी इज्जत जाती है, तो अल्लाह उसे ऐसी जगह जलील करेगा जहां उसे अल्लाह की मदद की ज़रूरत होगी। बाप की दुआ औलाद के लिए ऐसी है जैसे नबी की दुआ उम्मत के लिए। अल्लाह ने तुम्हारी शिफा हराम चीज़ में नहीं रखी। माफ़ करने से बंदे की इज्जत में इजाफा होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोगों के गुनाह अल्लाह बख्श देगा सिवाय उन लोगों के जो गुनाह करके लोगों को फख्र से बताएं कि हमने ये गुनाह किया है। नरमी जिस चीज़ में भी होगी उसको बुलंद कर देगी और जिस चीज़ से खींच ली जाएगी तो उसे पस्त कर देगी। जहन्नमी लोग खुद पसंद, खुद परस्त, मुतकब्बिर, हरीस और बखील होते हैं। जो शख्स अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अच्छी बात कहे या खामोश रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में बदतरीन शख्स वो है कि जिसे उसकी बदकलामी के डर से लोग छोड़ दें। आदमी अपने अच्छे अखलाक की वजह से उन लोगों का मर्तबा पा लेता है जो रातों को इबादत करते हैं, दिन को रोज़े रखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन ना ताना जनी करने वाला होता है, ना लानत भेजने वाला, ना बेहुदा बकने वाला, ना बेहयाई की गुफ्तगू करने वाला। सबसे बड़ी ज़्यादती किसी मुसलमान को बेइज्जत करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग मेरी अज़मत व जलाल की वजह से आपस में मोहब्बत रखते हैं
क़यामत के दिन उनके लिए ऐसे नूर के मिंबर होंगे जिन पर अंबिया और शुहदा भी रश्क करेंगे। अल्लाह ताला नरमी का मामला करने वाले हैं और नरमी के मामले को पसंद फरमाते हैं और नरमी खोई पर वो अजर अता फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों, जब तुम किसी आदमी के ऐब बयान करना चाहते हो तो पहले अपने ऐबों को देख लिया करो। मुसलमानों, अपनी कौम के नादानों के हाथ थाम लिया करो इससे पहले कि उन पर अज़ाब इलाही नाजिल हो। दो साथी तीसरे साथी को छोड़कर सरगोशी ना करें कि तीसरे को उससे गम होगा। मोमिन की मिसाल लहलहाती खेती की तरह है जिसे मसाइब की आंधियां इधर उधर झुकाती रहती हैं मगर तोड़ नहीं सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तू चाहे कि तुझसे लोग मोहब्बत करें तो दुनिया से बेरग़बत हो जा। आजमाइश जितनी सख्त होती है उसका बदला भी उतना ही बड़ा मिलता है। बेहतरीन आदमी वो है जो लोगों को नफ़ा पहुँचाए। अल्लाह के नज़दीक दुआ से बढ़कर काबिल इज़्ज़त कोई चीज़ नहीं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे तुम्हारी दुनिया में से 3 चीज़ें महबूब हैं। नंबर 1 खुशबू, नंबर 2 निकाह और नंबर 3 नमाज। सख्त दिल आदमी अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है। रिज़्क़ हराम खाकर इबादत करना ऐसा है जैसे रेत या पानी पर घर बनाया जाए। हराम खाने वाले की इबादत कबूल नहीं होती। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बेटियों को बुरा मत समझो, बेशक वो मोहब्बत करने वालियां हैं। सच बोलने की आदत बनाओ क्योंकि सच्चाई नेकी की राह दिखाती है और नेकी जन्नत में ले जाती है। जिसको ये 3 चीजें मिल जाएं, खुदा उसे अपनी हिफाजत में ले लेता है और उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। नंबर 1 कमज़ोर पर नरमी, वालिदैन पर शफ़क़त और खादिमों के साथ बेहतरीन सलूक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान को पहुँचने वाली कोई मुश्किल, तकलीफ, गम, मलाल, अजियत और कोई दुख ऐसा नहीं कि जिसका उसे बारगाहे इलाही से अजर ना मिले। हत्ता कि अगर उसके पैर में कांटा भी चुभे तो अल्लाह ताला उसकी वजह से उसके गुनाह माफ़ फरमा देता है। रोज़े क़यामत अल्लाह ताला के हाँ बदतरीन बंदा वो होगा जो अपनी बीवी के साथ राजदाराना तन्हाई इख्तियार करे, अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम कर ले और फिर उसे बाहर बयान करता फिरे। किसी इंसान के दिल में ईमान और हसद इकट्ठे नहीं रह सकते। अपनी कमाई पाक रखो, तुम्हारी दुआ कबूल होगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी भाई की ज़रूरत पूरी करने वाला ऐसा है कि गोया उसने तमाम उम्र खुदा की खिदमत में गुजार दी। हमेशा सच्ची और हक बात कहो, अगरचे कड़वी ही हो। बेहतरीन लोग वो हैं जो अच्छे अखलाक के मालिक हैं। खामोशी बहुत बड़ी हिकमत है। आदमी को झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात बगैर तहकीक के आगे बयान कर दे। दुनिया मोमिन का कैद खाना है और काफिर की जन्नत। हर गुनाह की तौबा है मगर बद अखलाकी की नहीं। दुनिया की मोहब्बत हर खता की जड़ है। अल्लाह जालिम को मोहलत देता है मगर जब पकड़ता है तो फिर नहीं छोड़ता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मौत को याद रखे और उसकी अच्छी तैयारी करे वो सबसे ज्यादा अक्लमंद है। जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाएगा। चुगलखोर जन्नत में दाखिल ना होगा। एक दूसरे की खुशामद ना करो, ये ऐसा है जैसे किसी को ज़िबा करना। सादगी ईमान की अलामत है। बहुत ना हंसा करो, कसरते हंसी से दिल सख्त हो जाता है। हया और कम बोलना
ایمان کی شاخیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے ظالم کو بددعا دیتا ہے وہ اپنا بدلہ لے لیتا ہے۔ سچی اور میٹھی بات بھی ایک صدقہ ہے۔ جھوٹی گواہی اتنا بڑا گناہ ہے کہ شرک کے قریب جا پہنچتا ہے۔ بدترین شخص وہ ہے جس کے ڈر سے لوگ اس کی عزت کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیک لوگوں کی صحبت نیکی کرنے سے بہتر اور برے لوگوں کی صحبت بدی کرنے سے بدترین ہے۔ جھوٹ بھی دراصل منافقت کا حصہ ہی ہے۔ مومن کی زبان دل کے پیچھے ہوتی ہے، یعنی وہ سوچ سمجھ کر بولتا ہے۔ اللہ تعالی جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتا ہے۔ مظلوم کی آہ سے ڈرو، کیونکہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں۔ صبر وہ ہے جو مصیبت کی پہلی ٹھوکر لگنے پر کیا جاتا ہے۔ ایمان کے بعد بڑی نعمت نیک عورت ہے۔ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے وہ بدلہ نہیں لیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیا سے صرف بھلائی ہی حاصل ہوتی ہے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی روزی میں کشادگی ہو اور اس کی عمر میں زیادتی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ نیک سلوک کرے۔ اپنے مہمان کے ساتھ دروازے تک جانا لازم ہے۔ اللہ کے نزدیک سب گھروں میں محبوب تر گھر وہ ہے جس میں یتیم کی عزت کی جاتی ہے۔ 3 قسم کے آدمی جنت میں داخل نہ ہوں گے، ایک دھوکہ دینے والا، دوسرا بخیل اور تیسرا احسان جتانے والا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تندرستی کی حالت میں آدمی کا 1 درہم صدقہ کرنا موت کے وقت 100 درہم صدقہ کرنے سے افضل ہے۔ جو شخص دوسرے مسلمان کو کافر کہتا ہے تو ان دونوں میں سے ایک ضرور کافر ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہے، میری امت کا فتنہ مال ہے۔ بدترین شخص وہ ہے جو 2 منہ رکھتا ہے، ایک منہ سے ایک کے پاس جاتا ہے اور دوسرے منہ سے دوسرے کے پاس جاتا ہے۔ جو شخص جھوٹی قسم کھائے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ فاسقوں کی دعوت قبول نہ کرو۔ اپنے مسلمان بھائی سے ملتے وقت تمہارا مسکرا دینا بھی صدقہ ہے۔ سب سے بڑی نیکی اپنے دوستوں اور ہم نشینوں کی عزت کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں۔ رونا دل کو روشن کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے بعض لوگ ایسے ہیں جیسے کسی کے گھر کے خاص لوگ ہوتے ہیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، وہ کون لوگ ہیں؟ ارشاد فرمایا، قرآن شریف والے، کہ وہ اللہ والے اور اس کے خاص لوگ ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جب تم اپنا پہلو کروٹ بستر پر رکھ کر سورہ فاتحہ اور قل هو اللہ احد پڑھ لو گے تو موت کے علاوہ ہر چیز سے امان میں آ جاؤ گے۔ مظلوم کی بددعا سے بچو، یہ چنگاریوں کی طرح آسمان پر جاتی ہے۔ قیامت کے دن عالم اور عابد لائے جائیں گے۔ عابد یعنی عبادت گزار سے کہا جائے گا جنت میں داخل ہو جاؤ، اور عالم سے کہا جائے گا تم ابھی ٹھہرو تاکہ لوگوں کی شفاعت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں کسی مومن بندے کی محبوب چیز اس دنیا سے اٹھا لیتا ہوں، پھر وہ ثواب کی نیت سے صبر کرے تو اس کا بدلہ جنت ہے۔ کثرت سے سجدہ کیا کرو، کیونکہ جب تم صرف اور صرف اللہ کے لیے سجدہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے 1 درجہ بلند کرے گا اور تمہارا 1 گناہ معاف کرے گا۔ مصیبت زدوں کی مدد کرو اور بھٹکے ہوئوں کو راستہ بتاؤ۔ مہمان جب آتا ہے
تو اپنا رزق لے کر آتا ہے، اور جب جاتا ہے تو میزبان کے گناہ مٹا کر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر رات کے آخری حصے میں دنیاوی آسمان پر تشریف لاتے ہیں اور فرماتے ہیں، کون ہے جو دعا کرے اور میں قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے معافی چاہے اور میں اسے بخش دوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کا کفیل بن جاتا ہے اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ جو شخص مکمل طور پر دنیا کی طرف جھک جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے حوالے کر دیتا ہے۔ اچھی بات کے علاوہ اپنی زبان کو روکے رکھو، اس طرح تم شیطان پر غالب آ جاؤ گے۔ جب گھر میں آیا کرے تو گھر والوں کو سلام کیا کر، اس سلام سے تجھ پر اور تیرے گھر والوں پر برکت نازل ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جن باتوں کو شرع نے منع فرمایا ہے اگر تو ان سے بچے گا تو تو گویا سب سے بڑا عبادت گزار ہوگا۔ جب انسان فوت ہوتا ہے تو 3 اعمال کے علاوہ اس کے سب اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1 جاری رہنے والا صدقہ، نمبر 2 وہ علم جس سے لوگ نفع اٹھائیں، اور نمبر 3 اس کے حق میں دعا کرنے والی صالح اولاد۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ آگ کس پر حرام ہے؟ وہ حرام ہے ہر اس شخص پر جو اللہ اور اس کے بندوں سے قریب ہے، ان سے نرم سلوک کرتا ہے، ملائمت رکھتا ہے اور ان کے لیے سہولت مہیا کراتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، سب سے افضل انسان کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ شخص جو دل کا صاف اور زبان کا سچا ہو۔ جب تو بیمار کے پاس جائے تو اس سے اپنے لیے دعا کی طلب کر، بیمار کی دعا ایسی ہے جیسے ملائکہ کی دعا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کی تمنا نہ کرو، کیونکہ مرنے کے بعد کی سما کی گھولنا بہت سخت ہے، اور یہ سعادت کی بات ہے کہ بندے کی عمر دراز ہو جائے اور اللہ عز و جل اسے اپنی طرف رجوع عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب کوئی چیز تیرے نفس میں کھٹکے تو سمجھ لے کہ گناہ ہے، لہٰذا اسے چھوڑ دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے دلوں میں پیدا ہونے والے وسوسوں کو معاف کر دیا ہے جب تک وہ انہیں عمل یا زبان پر نہ لائیں۔ جنت ناگوار چیزوں میں گھری ہوئی ہے اور جہنم خواہشات نفسانی میں گھری ہوئی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ فحش اور فحاشی کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے بنائے اور اپنے پاس ان میں سے 99 حصے رکھے، صرف ایک حصہ زمین پر اتارا، اور اسی کی وجہ سے تم دیکھتے ہو کہ مخلوق ایک دوسرے پر رحم کرتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، شرک اصغر یعنی چھوٹے شرک سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شرک اصغر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ریاکاری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی اللہ کے لیے محبت و عداوت کرے اور اللہ کے لیے دے اور روکے، اس نے اپنا ایمان کامل کر لیا۔ طاقتور وہ نہیں جو لوگوں کو کشتی میں پچھاڑ دے، حقیقی طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو پا لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جائے اور جس گھر میں اللہ کا ذکر نہ کیا جائے، ان کی مثال
زندہ اور مردہ کی سی ہے۔ پاک دامن عورت پر الزام لگانا 100 برس کی عبادت کو ضائع کر دیتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے۔ ایک شخص حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کچھ باتیں پوچھنے کے لیے حاضر ہوا ہوں جو مجھے دنیا اور آخرت میں نفع دیں۔ آپ نے فرمایا، جو چاہے پوچھو۔ اس نے کہا، میں سب سے بڑا عالم بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تقوی اختیار کرو، سب سے بڑے عالم بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میں سب سے بڑا غنی بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قناعت اختیار کرو، سب سے بڑے غنی بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میں سب سے بڑا عادل بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو تمہیں اپنے لیے پسند ہے وہی دوسروں کے لیے پسند کرو، سب سے بڑے عادل بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میں سب سے اچھا آدمی بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو نفع پہنچایا کرو، سب سے اچھے آدمی بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میں لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ کا خاص بندہ بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو، خاص آدمی بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میرا ایمان کامل ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے اخلاق اچھے کر لو، تمہارا ایمان کامل ہو جائے گا۔ اس نے کہا، میں محسنین میں سے بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ اس کو دیکھ رہے ہو، اس لیے کہ اگرچہ تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اس نے کہا، میں اللہ تعالیٰ سے گناہوں سے پاک ملنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنابت سے فوراً غسل کر لیا کرو، اللہ پاک سے گناہوں سے پاک ملو گے۔ اس نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ قیامت کے دن نور سے اٹھوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے اوپر اور کسی پر بھی ظلم نہ کر، قیامت کے دن نور سے اٹھے گا۔ اس نے کہا، اللہ میرے اوپر قیامت کے دن رحم کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے اوپر بھی رحم کر اور اللہ کے بندوں پر بھی رحم کر، اللہ تیرے اوپر قیامت کے دن رحم کرے گا۔ اس نے کہا، میرے گناہ کم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، استغفار کی کثرت کر، اللہ تیرے گناہ کم کر دے گا۔ اس نے کہا، میں لوگوں میں سب سے زیادہ عزت والا بنوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مخلوق میں سے کسی کو اپنی حاجت نہ بتا، سب سے زیادہ عزت والا بن جائے گا۔ اس نے کہا، میں سب سے زیادہ طاقتور بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پر توکل اختیار کر، سب سے طاقتور بن جاؤ گے۔ اس نے کہا، میرا رزق کشادہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باوضو رہا کرو، تمہارا رزق کشادہ ہو جائے گا۔ اس نے کہا، میں اللہ اور اس کے رسول کا محبوب بننا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند ہے تو بھی اسے پسند کر، اللہ اور اس کے رسول کا محبوب بن جائے گا۔ اس نے کہا، میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے غصے سے بچنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی مخلوق پر غصہ کرنا چھوڑ دے، اللہ تجھے اپنے غصے سے بچا لے گا۔ اس نے کہا، میری دعائیں قبول ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حرام کھانا چھوڑ دے، تیری دعائیں قبول ہوں گی۔ اس نے کہا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ذلت سے بچا لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو زنا سے بچا لے، اللہ تعالیٰ تجھے ذلتوں سے بچا لے گا۔ اس نے کہا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میرے عیبوں کو چھپا لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
अपने भाइयों के ऐबों को छुपा ले, अल्लाह ताला तेरे ऐबों को छुपाने का। उसने कहा, सबसे अजीम नेकी क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा अखलाक और मुसीबत पर सब्र करना। उसने कहा, सबसे बड़ी बुराई क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बद अखलाकी और बुख्ल। उसने कहा, अल्लाह ताला के गुस्से को दुनिया और आखिरत में क्या चीज़ ठंडा करती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुपके चुपके सदका करना और सिला रहमी करना। उसने कहा, जहन्नम की आग क़यामत के दिन क्या चीज़ मिलकर बुझाएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में दुखों और मुसीबतों पर सब्र करना। उसने कहा, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला के फर्मा बरदारों में से हो जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़राइज़ को अदा करो, फर्मा बरदारों में से हो जाओगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हक़ पर होने के बावजूद झगड़ा नहीं करता, मैं उसके लिए आला जन्नत में घर का ज़ामन हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ऐसे शख्स को अपने अर्श के साए में जगह देगा जिसने तन्हाई में अल्लाह का ऐसे जिक्र किया कि उसके आंसू जारी हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे बच्चों की 5 आदतें बहुत पसंद हैं। नंबर 1, वो रोकर मांगते हैं और अपनी बात मनवा लेते हैं। नंबर 2, वो मिट्टी से खेलते हैं और गुरूर तकब्बुर खाक में मिला देते हैं। नंबर 3, जो मिल जाए खा लेते हैं, ज़्यादा जमा या ज़ख़ीरा नहीं करते, लड़ते हैं, झगड़ते हैं और फिर सुलह कर लेते हैं, यानी दिल में हसद व बुग़्ज़ और किना नहीं रखते। नंबर 5, मिट्टी के घर बनाते हैं, खेल कर गिरा देते हैं, यानी वो बताते हैं कि ये दुनिया बाकी रहने वाली नहीं बल्कि ख़त्म हो जाने वाली है। एक वक्त आने वाला है जब लोग नेकी पर शर्म और गुनाह पर फ़ख्र करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अल्लाह ताला से ऐसी हालत में दुआ किया करो कि तुम कबूलियत का यकीन रखा करो और ये जान रखो कि अल्लाह ताला गफलत से भरे दिल की दुआ कबूल नहीं करता। अगर झुक जाने या आजिज़ी इख्तियार करने से तुम्हारी इज्जत घट जाए तो क़यामत के दिन मुझसे ले लेना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हुसूल तालीम पर 1 घंटे की ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो हमेशा की ज़िल्लत में पड़ा रहता है। अपनी कमाई पाक रखो, तुम्हारी दुआ कबूल होगी। गुस्सा शैतान से और शैतान आग से पैदा किया गया है और आग पानी से बुझाई जाती है, और जब तुम में से कोई गुस्सा हो तो उसको वज़ू कर लेना चाहिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बड़ा गुनाह ये है कि कोई शख्स अपने वालिदैन पर लानत करे। किसी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आदमी अपने माँ बाप पर किस तरह लानत कर सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी दूसरे के बाप को गाली दे तो वो उसके माँ और बाप को गाली देगा। मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को ये पसंद हो कि उसकी उम्र दराज हो और उसके रिज़्क़ में इजाफा हो, तो उसे चाहिए कि वो अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करे और उन पर सिला रहमी करे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मेरे नज़दीक तरीन वो लोग होंगे जो सबसे बढ़कर मुझ पर दुरूद भेजते थे। तुम बदगुमानी से बचो, इसलिए कि बदगुमानी सबसे ज़्यादा झूठी बात है, और ना किसी के ऐबों को तलाश करो और ना तजस्सुस करो और ना एक दूसरे से हसद करो और ना गीबत करो और ना बुग़्ज़ रखो, और अल्लाह के बंदे भाई भाई बनकर रहो। और किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि वो अपने भाई से 3 दिन से ज़्यादा नाराज़ रहे। सलाम में पहल करने वाला तकब्बुर से बरी हो जाता है। तुम में से बेहतर वो है
جس کی وجہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ 3 آدمی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ روز قیامت دیکھے گا بھی نہیں۔ نمبر 1 والدین کا نافرمان، نمبر 2 مستقل شراب پینے والا، نمبر 3 احسان جتانے والا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کی دعا رد نہیں کی جاتی: عادل حکمران، روزہ دار حتیٰ کہ روزہ افطار کر لے، اور مظلوم۔ بہترین اولاد با پردہ بیٹیاں ہیں۔ کھانے کا گرا ہوا ٹکڑا دسترخوان سے اٹھا کر کھانا اولاد میں خوبصورتی، رزق میں برکت اور تکبر ختم کرتا ہے۔ جس نے کسی بھوکے مومن کو پیٹ بھر کھانا کھلایا تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازے سے داخل فرمائے گا، جس سے اسی جیسے لوگ داخل ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح معنوں میں بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ پڑے۔ پڑوسی کو تکلیف دینا نیکیوں کو اس طرح مٹا دیتا ہے جس طرح سورج برف کو مٹا دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے تم پر ماں کی نافرمانی حرام قرار دی ہے اور والدین سے ناحق مطالبہ کرنا بھی حرام قرار دیا ہے۔ جس کے دل میں رائی کے دانے کے جتنا بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں۔ تم میں سے کسی کا سر لوہے کی کیلوں سے پھاڑ دیا جانا اس کے لیے کسی غیر محرم عورت کے چھونے سے بہتر ہے۔ کسی شخص کے دل میں ایمان اور حسد اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ ایماندار وہ ہے جس سے لوگ اپنے مال اور جان محفوظ سمجھے۔ سادگی ایمان کی علامت ہے۔ ایسی نعمت کسی کو بھی نہیں ملی جو سب سے بہتر اور بڑی ہو۔ 2 آدمیوں کے درمیان صلح کروا دینا صدقہ ہے۔ افضل جہاد حق بات حاکم کے منہ پر کہنا ہے۔ جو شخص اس بات سے خوش ہو کہ لوگ اس کی تعظیم کے لیے کھڑے ہوں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں سمجھ لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بازار سے اولاد کے لیے جو بھی لاؤ سب سے پہلے بیٹی اور پھر بیٹے کو دو۔ جب بندہ کہتا ہے یا رب یا رب یا رب تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لبیک عبدی، مانگ تجھے عطا کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دوسروں کی دیکھا دیکھی کام نہ کرو کہ یوں کہنے لگو اگر لوگ ہمارے ساتھ بھلائی کریں تو ہم بھی ان کے ساتھ بھلائی کریں، اور اگر لوگ ہمارے اوپر ظلم کریں تو ہم بھی ان پر ظلم کریں، بلکہ تم اپنے آپ کو اس بات پر قائم رکھو کہ اگر لوگ بھلائی کریں تو تم بھی بھلائی کرو، اور اگر لوگ برا سلوک کریں تب بھی تم ظلم نہ کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تمہیں اس عذاب کے بارے میں علم ہو جائے جس کا مجھے علم ہے تو تم اللہ کے خوف کی وجہ سے کثرت کے ساتھ آنسو بہاؤ اور تم بہت کم ہنسو۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے اچھی عورت وہ ہے جب شوہر اس کی طرف دیکھے تو خوش کر دے، جو کچھ کہے تو مان لے، اور اپنی جان و مال میں شوہر کے خلاف نہ کرے جو اس کو ناگوار ہو۔ شوہر اپنی بیوی کی طرف اور بیوی شوہر کی طرف دیکھتی ہے تو اللہ تعالیٰ دونوں کی طرف رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ بیویوں میں بہتر بیوی وہ ہے جس کا مہر بہت آسان ہو۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حلال چیزوں میں سب سے بری چیز طلاق ہے۔ میاں بیوی کی جدائی پر شیطان بہت خوش ہوتا ہے، طلاق دینے سے عرش ہلتا ہے۔ اچھا خزانہ نیک بخت عورت ہے کہ خاوند اس کو دیکھنے سے خوش ہو جائے اور خاوند کوئی کام اس کو بتلائے تو حکم بجا لائے، اور جب خاوند گھر پر نہ ہو تو اپنی عزت اور آبرو کی حفاظت کرے۔ ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں عورت
कसरत से नफिल पढ़ती है, रोजे रखती है और खैरात करती है, लेकिन जुबान से पड़ोसियों को तकलीफ देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो दोज़ख में जाएगी। फिर उस शख्स ने अर्ज किया कि फला औरत नफली रोजे नमाज और खैरात ज्यादा नहीं करती, लेकिन जुबान से पड़ोसियों को तकलीफ नहीं देती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो जन्नत में जाएगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीनदार औरतें अपने शौहर से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तो अपने लिए बद्दुआ किया करो, ना अपनी औलाद के लिए, और ना अपने खिदमत करने वालों के लिए, और ना अपने मालो मुता के लिए। कभी ऐसा ना हो कि तुम्हारी बद्दुआ के वक्त कबूलियत की घड़ी हो, उसमें अल्लाह से जो मांगे अल्लाह वही कर दे। हर जुमा की रात को तमाम आदमियों के आमाल और इबादत बारगाह इलाही में पेश होते हैं। जो शख्स रिश्तेदारों से बदसलूकी करे उसका कोई अमल कबूल नहीं होगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने पड़ोसी को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी उसने अल्लाह को तकलीफ दी। और जो शख्स अपने पड़ोसी से लड़ा वो मुझसे लड़ा, और जो मुझसे लड़ा वो अल्लाह ताला से लड़ा। जो औरत बगैर किसी मजबूरी के तलाक का मुतालिबा कर दे तो उस पर जन्नत की खुशबू भी हराम है। बाज औरतें नाम को तो कपड़ा पहनती हैं और वाकई में नंगी हैं। ऐसी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी और ना जन्नत की खुशबू सूंघ पाएंगी। जो औरत मर्दों का सा कपड़ा पहने और मर्दों की तरह वज़ाओ क़ता इख्तियार करे उस पर अल्लाह की लानत है। जो शख्स कसम में इस तरह कहे कि मुझको ईमान नसीब ना हो, अगर वो झूठा हो तब तो उसकी तरह हो जाएगा जैसा उसने कहा, और अगर सच्चा होगा तब भी ईमान पूरा ना रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गैब की बातें बतलाने वाले के पास जाए और कुछ बातें पूछे और उसको सच्चा जाने, उस शख्स की 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होंगी। ऐसी औरत पर अल्लाह ताला की रहमत नाजिल हो जो रात को उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़े और अपने खाविंद को भी जगाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत कुंवारेपन की हालत में या हमल के दौरान या बच्चा जन्ने के वक्त या चिल्ले के दिनों में मर जाए उसको शहीद का दर्जा मिलता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस औरत के 3 बच्चे मर जाएं और वो सवाब समझकर सब्र करे तो जन्नत में दाखिल होगी। एक औरत ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके 2 बच्चे मरे हों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 का भी यही सवाब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। गीबत करने वाला क़यामत के दिन मुर्दार का गोश्त खाएगा, और बुहतान लगाने वाले को दोज़खियों के खून और पीप जमा करने की जगह रखा जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका हमल गिर जाए वो बच्चा घसीट कर अपनी माँ को जन्नत में ले जाएगा। किसी मुसलमान को हलाल नहीं कि अपने भाई मुसलमान के साथ 3 दिन से ज़्यादा बोलना छोड़ दे, और जो 3 दिन से ज़्यादा बोलना छोड़ दे और इसी हालत में मर जाए तो वो दोज़ख में जाएगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ फातिमा, रात को सोते वक्त सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा और अल्लाह अकबर 34 मरतबा पढ़ लिया करो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाइज़ा औरत हर नमाज के वक्त 70 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ती है तो उसके लिए 1000 रकातें लिखी जाती हैं और 70 गुनाह माफ़ होते हैं, और उसका दर्जा बढ़ा दिया जाता है, और उसको इस्तग़फ़ार के हर हरफ के बदले एक नूर मिलता है, और बदन की हर रग के एवज़ एक हज व उम्रा का सवाब लिखा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत 5 नमाजें पढ़े, रमज़ान शरीफ के रोज़े रखे, अपनी आबरू की हिफाजत करे
اور اپنے خاوند کی تابعداری کرے تو ایسی عورت سے کہا جائے گا کہ جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ جس شخص کو 4 چیزیں نصیب ہو گئیں اس کو دنیا اور آخرت کی دولت مل گئی۔ ایک تو ایسا دل جو نعمت کا شکر ادا کرے، دوسرے زبان جس سے خدا کا نام لے، تیسرا بدن جو مصیبت پر صبر کرے، چوتھی بیوی جو اپنی آبرو اور خاوند کے مال میں فریب نہ کرے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک بدکار عورت کی بدکاری 1000 بدکار مردوں کے برابر ہے، اور ایک نیک عورت کی نیکوکاری 70 اولیاء کی عبادت کے برابر ہے۔ ایسی حاملہ عورت جس سے اس کا شوہر راضی ہو، اس کو ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اللہ کے راستے میں روزہ رکھنے والے اور شب بیداری کرنے والے کو جب بچہ جنتی ہے اور بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ کے بدلے میں ایک نیکی ملتی ہے، اور بچے کے سبب رات کو جاگنا پڑے تو اس کو راہ خدا میں 70 غلاموں کو آزاد کرنے کے برابر اجر ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی عورت کا اپنے گھر میں گھر کا کام کرنا جہاد کے برابر ثواب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بیوی ہے، جب میں اس کے پاس جاتا ہوں تو وہ کہتی ہے مرحبا میرے سردار کو اور میرے گھر والوں کے سردار کو، اور جب وہ مجھ کو رنجیدہ دیکھتی ہے تو اسے بھی رنج ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس عورت کو خبر کر دو کہ وہ اللہ کا کام کرنے والوں میں سے ایک کام کرنے والی ہے، اور اس کو جہاد کرنے والے کا نصف ثواب ملتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت اپنی حالت حمل سے لے کر بچہ جننے اور دودھ چھڑانے تک ثواب میں ایسی ہے جیسے اسلام کی راہ میں سرحد کی نگہبانی کرنے والا، اور اگر اس کے درمیان مر جائے تو اس کو شہید کے برابر ثواب ملتا ہے۔ جب عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ہر گھونٹ پلانے پر ایسا اجر ملتا ہے جیسے کسی جاندار کو زندگی دے دی۔ پھر جب وہ دودھ چھڑاتی ہے تو ایک فرشتہ اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ تیرے پچھلے سب گناہ معاف ہو گئے۔ جس عورت کا شوہر باہر ہو اور وہ اپنی حفاظت کرے، نماز کی پابندی کرے، بناؤ سنگار نہ کرے تو وہ قیامت کے دن کنواری لڑکی کی طرح اٹھائی جائے گی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں پر تمہارا حق یہ ہے کہ جب تو کھانا کھاوے تو اس کو بھی کھلاوے، جب تو کپڑا پہنے تو اس کو بھی پہناؤ، اس کے منہ پر نہ مارو۔ ایمان کامل والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں، اور تم میں اچھے وہ لوگ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے ہوں۔ جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ جنتی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے والا ایسا ہے کہ گویا اس نے تمام عمر خدا کی خدمت میں گزار دی۔ ہمیشہ سچی اور حق بات کہو اگرچہ کڑوی ہی ہو۔ اللہ ظالم کو مہلت دیتا ہے مگر جب پکڑتا ہے تو پھر نہیں چھوڑتا۔ چغل خور جنت میں داخل نہ ہوگا۔ خدا اس پر رحم کرے جو اپنی زبان کو مسلمانوں کی بدگوئی سے روکتا ہے۔ مومن نہ تانا زنی کرنے والا ہوتا ہے، نہ لعنت بھیجنے والا، نہ بےہودہ بکنے والا، نہ بے حیائی کی گفتگو کرنے والا۔